सिक्योरिटी फोर्सेस के खैबर पख्तूनख्वा में फितना खवारिज के खिलाफ 2 ऑपरेशंस, 15 खारजी जहन्नम वासिल। ISPR का कहना है DI खान कराची में इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई में सरगना आलम महसूद समेत 10 खवारिज हलाक हुए। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके दत्ताखेल में 5 खवारिज मारे गए। इलाके में मुमकिना खवारिज के खात्मे के लिए ऑपरेशन जारी। बनू के थाना बसिया खेल की हुदूद में धमाका, एक दहशतगर्द हलाक। DIG का कहना है दहशतगर्द दवागाड़ा पुल पर IED नस्ब कर रहा था, उस दौरान धमाका हुआ। 8 से 10 किलो बारूदी मवाद पुलिस को निशाना बनाने के लिए नस्ब किया जा रहा था। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का गजा अमन मंसूबे पर इजलास। सलामती कौंसिल में सदर ट्रंप के गजा मंसूबे की हिमायत में करारदाद मंजूर। करारदाद के हक में 13 वोट आए। रूस समेत 2 ममालिक ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। अमरीकी मुसव्वदे में बैनुल अक़वामी फोर्स तैनाती की तजवीज़ भी शामिल। अमरीकी मंदूब ने कहा तारीखी और तामीरी करारदाद मंजूर हुई है। आज दहाइयों से जारी खून खराबे के खात्मे की जानिब कदम है। मिस्र, कतर, उर्दन, सऊदी अरब, UAE, तुर्की, इंडोनेशिया और पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं। फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीमों ने करारदाद का मुसव्वदा मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान का सदर ट्रंप के गजा अमन मंसूबे का खैर मकदम। पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा सदर ट्रंप के गजा अमन मंसूबे की हिमायत करते हैं। गजा मुआहदे से अमन की उम्मीद सामने आई। पाकिस्तान ने गजा मंसूबे की करारदाद के हक में वोट दिया। हमारा बुनियादी मकसद गजा में मासूम फ़लस्तीनियों के कत्लेआम की रोकथाम है। पाकिस्तान फ़लस्तीनी अवाम के साथ खड़ा है। पाकिस्तान का फ़लस्तीन के लिए मौक़िफ़ हमेशा वाज़ेह रहा। नौ मुंतखब वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की तक़रीब हलफ बरदारी आज होगी। सदर आज़ाद कश्मीर राजा फैसल मुमताज़ राठौड़ से हलफ लेंगे। हलफ बरदारी की तकरीब 1 घंटे बाद ऐवान सदर जलालाबाद मुज़फ़्फ़राबाद में होगी। फरियाल तालपुर नए वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की तक़रीब हलफ बरदारी में शिरकत करेंगी। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में फ़िज़ाई मयार आज भी इंतहाई मुज़र सेहत। लाहौर की हवा में फ़िज़ाई आलूदगी का तनासुब 337 पार्टिकुलेट मैटर से रिकॉर्ड। फैसलाबाद में एयर क्वालिटी इंडेक्स की औसत शरह 327, गुजरावाला 319, मुल्तान 251 और सियालकोट में पार्टिकुलेट मैटर्स की तादाद 221 रिकॉर्ड की गई। वफाकी हुकूमत ने फिर कराची सर्कुलर रेलवे की उम्मीद बंधा दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब में कहा कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबा जल्द हकीकत बनेगा। आलमी फोरम्स पर KCR की बहाली की हमेशा बात की। मंसूबा कराची वालों के लिए नागुज़ीर है। हुकूमत सिंध के साथ मिलकर काम करेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा एशियाई तरक्याती बैंक $2 अरब का कर्ज मंजूर कर रही है, जिससे कराची से रोहड़ी तक नया जाल बिछेगा। ये मंसूबा रैक्यूटिक से लिंक करेगा। वस्त एशिया में रेलवे निज़ाम के लिए बेपनाह मौक़े हैं। इस्लामाबाद, तेहरान और इस्तांबुल का बेहतरीन रूट है, उसे बहाल करेंगे तो मईशत को 4 चांद लगेंगे। वज़ीर आज़म ने कराची कैंट स्टेशन अपग्रेडेशन, मुसाफिरों के लिए जदीद लाउंज और नई शालीमार एक्सप्रेस का इफ्तिताह किया। वज़ीर आज़म ने शालीमार एक्सप्रेस का जायजा भी लिया। खुशाइन बात है कि वफाकी हुकूमत इंटरेस्ट ले रही है। अब तक सक्खर हैदराबाद रोड बने हमारे लिए ये एक आसरा होगा, इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर साहब मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा उसको पाए तकमील तक पहुंचाएं। उसकी शुरुआत अब हो चुकी है। सक्खर हैदराबाद मोटरवे बन जाए तो बहुत बड़ा आसरा हो जाएगा। वज़ीर आज़म से दरख्वास्त करेंगे कि मोटरवे जल्द से जल्द बना दें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का तकरीब से खिताब में मुतालबा। कहा कराची सर्कुलर रेलवे बहाल होनी चाहिए। कराची जैसे शहर में मैस ट्रांजिट सिस्टम होना चाहिए। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने खिताब में कहा कराची के दीगर स्टेशन पर भी जल्द काम शुरू करेंगे। 150 साल बाद रोहड़ी जंक्शन अपग्रेड करने जा रहे हैं।
سعودی عرب کے ساتھ تاریخی دفاعی معاہدہ پاکستان کی اہم کامیابی ہے۔ حکومتی اقدامات کی بدولت معیشت مستحکم ہوئی۔ پاکستان کو سفارتی سطح پر بڑی کامیابی اور پاکستان کے لیے بیانیے کو دنیا بھر میں پذیرائی ملی، جس میں وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کا اہم کردار ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا تقریب سے خطاب، کہا بھارت کے خلاف جنگ کے دوران نوجوانوں نے سوشل میڈیا پر اہم کردار ادا کیا، بھارت کا جھوٹ بے نقاب کیا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان صدر ٹرمپ کی دعوت پر امریکہ روانہ ہو گئے۔ سعودی ولی عہد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کریں گے۔ دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے پر بات ہوگی، علاقائی اور عالمی امور پر بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ صدر ٹرمپ کا سعودی عرب کو F-35 طیارے فروخت کرنے کا اعلان۔ وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو میں کہا، سعودی ولی عہد محمد بن سلمان آج امریکہ پہنچ رہے ہیں، ہم سعودی عرب کو F-35 طیارے فروخت کریں گے۔ صدر ٹرمپ نے کہا، امریکہ میں غیر قانونی تارکین وطن کی صورت میں جرائم پیشہ افراد آئے، جرائم کا گڑھ بننے والوں شہروں میں فوج بھیجیں گے۔ سیاٹل میں امن و امان کا مسئلہ ہوا تو فیفا ورلڈ کپ کے میچ دوسرے شہر منتقل کریں گے۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا، جیفری ایپسٹن کیس میں میرا کوئی تعلق نہیں، جیفری ایپسٹن کے دوست ڈیموکریٹس تھے، جیفری ایپسٹن کیس ڈیموکریٹس کا مسئلہ ہے، ہمارا نہیں۔ بلوچستان کے لوگوں کا مسئلہ ہے تو ہم کیوں نہ یہ اسٹیپ اٹھائیں؟ جب ہم 16 ایم پی او کہتے ہیں اٹ از مینٹیننس آف پبلک آرڈر، ناؤ دس از میٹر آف اے پبلک آرڈر۔ کل پبلک جا کے ایئرپورٹ کو جلا دے، اس پر جا کر احتجاج کرے، تو وائی ناٹ ٹو اریسٹ دیم بیفور دیٹ کہ لوگ جا کے ایئرپورٹ کا گھیراؤ کر لیں۔ کوئٹہ سے اسلام آباد کا فضائی ٹکٹ 75,000 کا ہو گیا۔ بلوچستان کے ایم پی ایس چیخ پڑے، کرایوں میں غیر معمولی اضافے پر اسمبلی میں قرارداد پیش کر دی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی برہم، سرفراز بگٹی نے کہا، اس سے پہلے کہ عوام ایئرپورٹ کا گھیراؤ کر کے آگ لگا دیں، وفاقی حکومت نوٹس لے۔ وفاقی وزیر ہوابازی کو خط بھی لکھا، لیکن انہوں نے جواب دینا گوارا نہیں کیا۔ عوام مشتعل ہو گئے تو کیا ہوگا؟ ہم 16 ایم پی او کے تحت ایئر لائنز کے ریجنل ہیڈ کو گرفتار کریں گے۔ الیکشن کمیشن کا اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کرانے کا اعلان۔ اسلام آباد لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2015 میں حالیہ ترمیم آئین اور قانون سے متصادم قرار۔ الیکشن کمیشن نے اسلام آباد بلدیاتی انتخابات سے متعلق محفوظ فیصلہ جاری کر دیا۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ سرکاری افسر کی تعریف پر پورا نہیں اترتا، متعلقہ ونگ کو بلدیاتی انتخابات کے شیڈیول کی تیاری کا حکم۔ برطانیہ میں زیر تعلیم 2 پاکستانی طالب علم گیس لیکیج کے باعث دم گھٹنے سے جام بحق افضال احمد سبتی اور محمد عثمان مغل اسٹوڈنٹ ویزا پر برطانیہ آئے تھے۔ دونوں متوفی نوجوانوں کا تعلق راولپنڈی کے علاقے کوٹلی ستیاں سے تھا۔ نماز جنازہ الفورڈ میں ادا کی گئی، میتیں آج پاکستان روانہ کی جائیں گی۔ کراچی ڈیفنس فیز 5 میں عمارت سے لڑکی کی پھندا لگی لاش برآمد۔ پولیس کے مطابق متوفیہ 17 سالہ زینب کا تعلق سیالکوٹ سے تھا، 1 ماہ قبل ہی شادی ہوئی تھی۔ متوفیہ شوہر کی خالہ کے گھر چند روز قبل آئی تھی۔ زینب کی لاش 4 منزلہ عمارت کی چھت سے ملی، شوہر گھر پر موجود نہیں تھا۔ متوفیہ کے شوہر کی خالہ اور کزن کا بیان ریکارڈ کر لیا۔ ایس سی او سربراہان حکومت کا 70واں اجلاس آج ہوگا۔ نائب وزیر اعظم ایس سی او اجلاس میں شرکت کے لیے ماسکو پہنچ گئے۔ اس آنکھدار علاقائی اور عالمی امور پر پاکستان کا موقف پیش کریں گے۔ وزیر اعظم کی کراچی میں نوابزادہ جام کرم علی اور پرنس جام قائم علی کی رہائش کا آمد۔ پرنس جام قائم نے سندھ میں نون لیگ کی سیاسی سرگرمیوں پر وزیر اعظم کو بریفنگ دی۔ شہباز شریف نے سردار جام کرم کی خدمات کو سراہا۔ وزیر اعظم کی سابق وزیر اعلیٰ سندھ مرحوم آفتاب شعبان میرانی کے گھر آمد، اہل خانہ سے تعزیت، مرحوم کی بلندی درجات کے لیے دعا کی۔ وفاقی وزراء اور وزیر اعلیٰ سندھ بھی ہمراہ تھے۔ وزیر اعظم پی پی رہنما عبدالقادر پٹیل کی رہائش گاہ بھی گئے، بیٹے کی شادی پر مبارکباد دی۔ قادر پٹیل نے وزیر اعظم کو سندھی ٹوپی اور اجرک کا تحفہ پیش کیا۔
اور چوکوں چھکوں کا طوفان، مد مقابلے لائیں گے سری لنکا، زمبابوے اور پاکستان۔ T20 ٹرائی سیریز آج سے راولپنڈی میں شروع ہوگی۔ افتتاحی میچ میں گرین شرٹس اور زمبابوے کی ٹیم مد مقابل آئیں گی۔ ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی۔ کپتان سلمان علی آغا نے کہا ٹیم میں بہترین کمبینیشن ہے، سیریز میں نوجوان کھلاڑیوں کو موقع دیں گے۔ سری لنکن اور زمبابوین کپتان بھی سیریز جیتنے کے لیے پرعزم۔